ایک دفعہ کا ذکر ہے، خوابوں کی ندی اور لیونڈر آسمان کی پہاڑیوں کے پار ایک خوبصورت سلطنت تھی جس کا نام تھا فلوراویل، جہاں ہر پھول گاتا اور چاندنی لوری سناتی تھی۔ چمکتے پھولوں کی سلطنت، کرسٹل کے پرو والی تتلیاں اور سونے کی پنکھڑیوں کی بارش۔ ملکہ روزمیرا، روز کوئین، مہربان، نرم دل اور ہمیشہ جوان۔ لوما، ملکہ کی وفادار شہد چوسنے والی چڑیا۔ ایلڈر بلوم، بوڑھا مگر عقلمند مالی بابا۔ ایک منحوس رات، ایک سیاہ دمدار ستارہ فلوراویل کے آسمان پر نمودار ہوا۔ اسی لمحے مرجھاتے چاند کی نحوست شروع ہوئی، پھولوں نے رنگ کھونا شروع کر دیے، درخت سوکھنے لگے اور ملکہ روزمیرا مان پڑنے لگے۔ ایلڈر بلوم، ملکہ عالیہ، مون فلاور چوری ہو گیا ہے، اس کے بغیر لازوال خوبصورتی ختم ہو جائے گی۔ روزمیرا، تو پھر مجھے خود اسے واپس لانا ہوگا، نہ صرف اپنے لیے بلکہ فلوراویل کے لیے۔ ملکہ کا نور مدھم ہوتا ہے، چاندنی سرمئی ہو جاتی ہے، پھول جھکنے لگتے ہیں۔ قدیم ترین گلاب کے درخت میں ملکہ کو ایک چمکتا ہوا نقشہ ملتا ہے جو پیٹل کرب تک لے جاتا ہے جہاں مون فلاور چھپا ہوا ہے۔ فولنکس، ایک شرارتی گلابی بونا جو نقشے کی حفاظت کرتا ہے۔ لوما، قدیم پودوں کی تحریر پڑھنے میں مدد کرتی ہے۔ فولنکس، یہ راستہ کانٹوں بھرا ہے۔ ملکہ عالیہ، مون فلاور سائے کے باغ سے آگے سوتا ہے۔ ملکہ روزمیرا سائے کے اس جنگل میں داخل ہوتی ہے جہاں بیلیں سرگوشی کرتی ہیں اور سائے روشنی کے بغیر رقص کرتے ہیں۔ باتیں کرنے والے کانٹے جو راستہ بھٹکانے کی کوشش کرتے ہیں، آئینے جیسے پھول جو اس کے خوف کی جھوٹی جھلک دکھاتے ہیں۔ روزمیرا، تم میرے ماضی سے مجھے نہیں ڈرا سکتے، میں ہر گرنے کے بعد اور زیادہ کھلتی ہوں۔ باغ کے وسط میں چاندی کا گلابی آئینہ ہے، صرف پاک دل انسان ہی اسے پار کر سکتا ہے۔ روزمیرا کو ایک دکھ بھری یاد، کانٹوں کے دور میں اپنے والدین کے بچھڑنے کو دوبارہ جینا ہوگا۔ وہ خود کو معاف کرتی ہے اور اس کے آنسو مرجھائے بیلوں کو سیراب کرتے ہیں جو پھر سے کنل اٹھتے ہیں۔ اگلا مرحلہ ہے کرسٹل غاریں، جن کی حفاظت برفانی تیز وولف کرتا ہے۔ اپنی آواز اور گلابی بانسری کے ذریعے وہ بھیڑیے کو پرسکون کرتی ہے، یہ ثابت کرتے ہوئے کہ مہربانی برف کو بھی پگھلا سکتی ہے۔ وہ پہنچتی ہے کلاک بلاسم ٹری کے پاس جو فلوراویل میں وقت کو قابو میں رکھتا ہے۔ کرونا، وقت کی روح جو ایک بچے کی شکل میں ہے۔ کرونا، تم ماضی میں جا سکتی ہو مون فلاور کو دیکھنے، مگر صرف ایک بار۔ روزمیرا دیکھتی ہے کہ ایک نقاب پوش شخص، تیورنس، جو کبھی اس کا وفادار مالی تھا، مون فلاور چرا رہا ہے۔ تیورنس، تم چنی گئی تھی، میں بھلا دیا گیا تھا، سو میں نے سلطنت کو اپنے ساتھ مرجھا دیا۔ روزمیرا، خوبصورتی صرف میری نہیں، فلوراویل کے ہر پھول کی ہے۔ چاندنی کے نیچے ایک شاندار جادوئی جنگ میں روزمیرا تیورنس سے روشنی، نغمہ اور پھولوں کی توانائی سے لاتی ہے۔ عروج، وہ تیورنس کو معاف کر دیتی ہے اور اس کا جادو ٹوٹ جاتا ہے۔ روزمیرا، حقیقی خوبصورتی تبھی لازوال ہوتی ہے جب وہ معاف کر سکے۔ مون فلاور دوبارہ کنل اٹھتا ہے، روزمیرا کی جوانی واپس آتی ہے، مگر سب سے بڑھ کر فلوراویل کی روح دوبارہ زندہ ہو جاتی ہے۔ روزمیرا لوما، فولنکس اور کرونا کو لازوال گلاب کے محافظ مقرر کرتی ہے۔ ہر مہربانی، معافی اور بہادری کا عمل دنیا میں خوبصورتی کو زندہ رکھتا ہے۔ جب وہ باغ میں چہل قدمی کرتی ہے، ایک آخری پنکھڑی گرتی ہے اور اسی سے ایک نیا گلابی درخت اگاتا ہے جو اس محبت اور خوبصورتی سے جگمگاتا ہے جو روزمیرا نے دنیا کو دی۔ جب تک تم محبت پر یقین رکھتے ہو، تم اپنے اندر لازوال خوبصورتی رکھتے ہو۔ اختتام، جادوئی موسیقی، ستاروں سے سجی رات اور چمکتے گلاب کے ساتھ منظر ختم ہوتا ہے۔